بسم اللہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک ایسا آسان عمل شیئر کروں گا جس کو کرنے کے لیے 10 منٹ سے بھی کم وقت لگتا ہے، لیکن اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو شخص دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھتا ہے تو اس کے لیے 5 انعامات لکھ دیے جاتے ہیں۔ یہ 5 انعامات کیا ہیں؟ 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، دوسرے نمبر پر اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جائیں گی، تیسرے نمبر پر اس کے 100 برائیاں مٹا دی جائیں گی، چوتھے نمبر پر شام تک شیطان اس سے دور رہے گا، اور 5ویں نمبر پر اس دن اس سے زیادہ کوئی بھی نیک عمل لے کر نہیں آئے گا حتیٰ کہ وہ اس کے برابر یا اس سے زیادہ نیک عمل کر لے۔ سبحان اللہ، کتنا آسان عمل ہے یہ، لیکن 5 انعامات ہمیں مل رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ آسان سا ذکر کر کے۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس ذکر کو زیادہ سے زیادہ کریں، دن میں 100 مرتبہ، شام میں 100 مرتبہ پڑھیں، اور اس کو آپ چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں، گاڑی چلاتے پڑھ سکتے ہیں، کوئی کام کر رہے ہیں تب بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں کل دوبارہ ایک نئے عمل کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔